مقصد یہ ہے آج پورے دنیا میں ملک میں جموں کشمیر میں متبرک دن ہے ماہ رمضان کے لیکن انہی متبرک دن میں سحری کے وقت اور افطار کے وقت بجلی غائب ہوتی ہے دن میں بھی نہیں ہوتی ہے لیکن خاص کر ان دو ٹائم میں یہاں بجلی دستیاب نہیں ہوتی ہے اکثر گاؤں میں چاہے دیہات ہو گاؤں ہو شہر ہو اکثر شکایتیں ملتی ہیں کہ کم از کم سحری اور افطار کے وقت بجلی دستیاب ہونی چاہیے لیکن دونوں ٹائم اکثر جگہوں پر بجلی غائب رہتی ہے اسی لیے ہم نے یہاں کسان تحریک کے بینر کے تلے ہم نے احتجاج کیا صرف اور صرف اس سرکار کو یاد دلاول کرنے کے لیے کہ کم از کم بجلی کی طرف خاص توجہ دی جائے ان متبرک دن میں کم از کم بجلی کا موکول انتظام کیا جائے نمبر دو یہ جو غیر معیاری ادویات ہیں مارکیٹ میں کافی ادویات دستیاب ہے لیکن غیر معیاری ہے جو سبسٹیٹ ادویات دستیاب ہے ان پر روک لگنی چاہیے